السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ تو چلیے آج کا ہم سبق شروع کرتے ہیں اور آپ رات اسے سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام ذال کاف را یا فا سین یا کاف فا یا کاف ہا میم الف لام لام ہا قاف با لام تا ہا میم میم سین تا قاف یا میم با حا جیم الف را تا۔ تو آج دوستو ہم اتنا ہی پڑھیں گے، امید ہے کہ آپ حضرات اسے سنیں گے، مشق کریں گے، حروف کو پہچانیں گے۔ افضل ویژن کو لائک کریں گے، سبسکرائب کریں گے، دوستوں کو شیئر کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔